علیکم السلام علیکم میں ہوں آپ کا ہوسٹ عمران احمد اور اس چینل کے توسط سے مزید آپ کے لیے انفارمیشن لے کے آؤں بینکرس کے لیے انفارمیشن یہ ہے کہ آج اسٹیٹ بینک نے ایک سرکولر ایشو کیا ہے جس کا نمبر ہے BPRD سرکولر نمبر 8/2020 جس میں بہت ساری گائیڈ لائنس دی گئی ہیں بینکس کے لیے تو برائے مہربانی اس کو فالو کیجیے گا میں ون بائی ون ان پوائنٹس کو ڈسکس کر لیتا ہوں جو کہ بہت امپورٹنٹ اس سرکولر کے حوالے سے ایک تو ہے برانچ ٹائمنگ ٹھیک ہے برانچ ٹائمنگ جو ہے وہ 10 بجے سے لے کے 4:30 بجے تک کر دی گئی ہے یہ کسٹمرس کے لیے بھی ہے اور یہ اسٹاف کے لیے بھی ہے بہت ضروری چیز سیکنڈ اب کسی برانچ کے اندر کسی اسٹاف کو کرونا وائرس آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ برانچ کلوز کر دی جائے گی امیڈیٹ بیسس پہ اور اسٹیٹ بینک کو رپورٹ کر دی جائے گی جب تک کہ فردر سیکیورٹی میجرس نہیں لے لیے جاتے ٹھیک ہے جی اچھا اس کے علاوہ برانچز جو ہے وہ اے ٹی ایم کو ایکٹیو رکھیں گی آلٹرنیٹیو ڈسٹریبیوشنس کو اور کال سینٹر اور آر ٹی جی ایس جو ہے وہ آپ ہر بینک کا ایکٹیو رہے گا 24/7 اچھا اب اسٹاف کے لیے بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن وہ یہ ہے کہ اپنا اوریجنل شناختی کارڈ CNIC اپنے ساتھ لے کے نکلے اور ساتھ ہی اپنا سروس کارڈ یہ جو ہے آپ نے ساتھ لے کے جانا ہے جب آپ سروس کے لیے جا رہے ہوں گے اپنی جاب کے لیے ٹھیک ہے جی اس کے علاوہ بینکس کے لیے یہ ہے کہ جو گائڈ لائنس گورنمنٹ آف پاکستان ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے پرووائڈ کیے اور پروونشل گورنمنٹس نے ان کو امپلیمنٹ کریں تاکہ جو ہے ہیلتھ امپلائیز کی اور کنزیومرس کی سیکیور ہو سکے اور ورک ایریا ورک پلیس کو کلین رکھیں تاکہ کرونا وائرس سے لڑا جا سکے یہ سیکیورٹی میجرز برائے مہربانی فالو کیجیے اس انفارمیشن کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ یہ جو پینک پھیلا ہوا ہے کرونا وائرس کی وجہ سے کہ یار برانچ کی ٹائمنگ کیا ہوں گی اسٹاف بھی پریشان ہے جو اپر لیول ہے اس کو تو شاید انفارمیشن موجود ہے جو نیچے ہمارا اسٹاف ہوتا ہے ان کو کوئی انفارمیشن نہیں پہنچ رہی اس لیے جو ہے یہ ویڈیو بنائی گئی ہے تاکہ یہ انفارمیشن ان تک پہنچ سکے یہ سرکولر جن تک پہنچ چکا ہے اور یہ ویڈیو جن تک پہنچتی ہے اس کو آگے پہنچایا ہے تاکہ جو ہے لوگوں کو جو ہے یہ پینک ختم ہو اور کل جو ہے ہمارا ورکنگ آورس اور ورکنگ ڈے پراپرلی آن ہو سکے تھینک یو سو مچ اللہ حافظ